बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम अज़ीज़ तलबा। मैं हूँ वासित अली। उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। अज़ीज़ तलबा, आज मैं आपके सामने जवाब नहल की शामिल निसाब किताब उर्दू क़वाइद इंशा के लेक्चर के साथ हाजिर हुआ हूँ। हम उर्दू क़वाइद इंशा में हिकायात का हिस्सा पढ़ रहे हैं, यानी कहानियाँ, और इसके पहले 4 लेक्चर्स में हम 8 कहानियों को पढ़ चुके हैं। आज इसका 5वां लेक्चर है और इसमें हम कहानी नंबर 9 को पढ़ेंगे और कहानी नंबर 9 का उन्वान है अक्लमंद बीवी। इसके अहम निकात आपके सामने लिख दिए हैं ताकि आपको कहानी समझने में मुश्किल ना आए। अब एक एक नुक्ता आपके सामने बयान करता चला जाता हूँ ताकि आप इस कहानी को अच्छी तरह से समझ लें। सबसे पहला नुक्ता है बुढ़िया का बज़ाज़ की दुकान पर जाना। अज़ीज़ तलबा, एक दिन कुछ यूँ होता है कि गर्मियों का मौसम था, इंतहाई तेज़ धूप पड़ रही थी कि एक बुढ़िया लाठी के सहारे आहिस्ता आहिस्ता चलती हुई एक बज़ाज़ की दुकान पर पहुंचती है। बज़ाज़ कहते हैं कपड़ा बेचने वाले को। उसकी दुकान पर पहुंचती है। बज़ाज़ उस हाँफती बुढ़िया को देखता है और उसको पानी पिलाता है और ग्राहकों को कपड़ा दिखाने में दोबारा मसरूफ़ हो जाता है। इसी दौरान बुढ़िया बैठी रहती है, ग्राहकों की गुफ्तगू को सुनती है और बज़ाज़ की बातों को भी सुनती रहती है। जब सब ग्राहक चले जाते हैं, फिर होता क्या है, बज़ाज़ का मुलाजिम को घर थान लेने भेजना। जैसे ही सब ग्राहक जाते हैं, बज़ाज़ अपने नौ उम्र एक मुलाजिम को बुलाता है और उसको बुर्का देकर कहता है कि मेरे घर चले जाओ और घर जाकर मेरी बीवी से कहना, ये बुर्का उसको देना और उसे कहना कि फ़लाँ संदूक में एक थान पड़ा हुआ है, वो मुझे दे दो, ग्राहकों को मैंने देना है। बुढ़िया भी ये बात सुन लेती है। जैसे ही वो 9 उम्र मुलाजिम दुकान से नीचे उतरता है तो बुढ़िया भी उसके पीछे पीछे चलती है। मुलाजिम आगे आगे जा रहा होता है और बुढ़िया उसके ग्राहकों में उसके पीछे पीछे जा रही होती है कि अचानक रास्ते में बुढ़िया फिर उस बच्चे को या उस मुलाजिम को आवाज़ देकर रोकती है। फिर क्या होता है कि बुढ़िया का मुलाजिम को बज़ाज़ के पास भेजना। जब उस मुलाजिम को बुढ़िया रोकती है और बातों ही बातों में उससे बज़ाज़ के घर का पता भी मालूम कर लेती है, फिर अचानक बुढ़िया को याद आता है और कहती है, अच्छे बेटे, मेरी नकदी यानी मेरी पैसों की एक पोटली तुम्हारी दुकान में रह गई है, मैं भूल आई हूँ, ज़रा भाग कर जाओ, मुझे वो मेरी पोटली ला दो, ये ना हो कोई और वहाँ से उठा कर ले जाए, और ये बुर्का मुझको दे दो, मैं यहाँ पर खड़ी होकर तुम्हारा इंतज़ार करती हूँ। अब बुढ़िया की बातों में वो मुलाजिम कुछ ऐसा आता है, बुर्का उसके हवाले करता है और ख़ुद वापस अपनी दुकान की तरफ चल दौड़ता है ताकि वो बुढ़िया को लाकर उसके पैसे दे दे। फिर अज़ीज़ तलबा, ये होता है कि बुढ़िया का बुर्का दिखाकर थान का मुतालबा करना। जैसे ही वो बुढ़िया उस मुलाजिम से बुर्का लेती है, वो बुर्का लेकर बज़ाज़ के घर पहुंच जाती है। वहां पर जाकर जब दरवाज़ा खटखटाती है तो उसकी बीवी पहुंचती है, अरे भाई कौन है? तो बुढ़िया को देख के कहती है, ये बड़ी बीवी आप किधर आई हैं? तो बुढ़िया उससे मुखातिब होकर कहती है कि ये लो बुर्का तुम्हारे खावंद ने भेजा है और फ़लाँ संदूक में एक थान पड़ा हुआ है, तो वो ग्राहकों को देना है, वो इंतज़ार कर रहे हैं, वो थान मुझको जल्दी से दे दो। बुढ़िया जैसे ही अपनी बात मुकम्मल करती है तो बज़ाज़ की बीवी उससे बुर्का लेकर रख लेती है और साथ ये भी कहती है, तू जाने कौन है, मैं तुझे थान नहीं दूंगी। अब बुढ़िया बहुत देर जोर लगाती है, उसको समझाती है कि दुकान पर बहुत ज़्यादा हुजूम था, रश था, जिसकी वजह से मुलाजिम नहीं आ सका, तो तुम्हारे खामद ने मुझे भेजा है, तो लिहाजा तुम मुझको वो थान दे दो ताकि मैं तुम्हारे खामद को जाकर वो थान दे सकूं और वो अपने ग्राहकों को वो बेच दे। लेकिन बीवी उस बुढ़िया की बातों में नहीं आती। फिर क्या होता है कि बीवी का बुर्का और थान न देना। अब उससे वो बुर्का तो ले चुकी होती है, बुर्का लेने के बाद वो अपने पास रख लेती है और साथ ये कहती है कि अब ये जो बुर्का है मेरे खामद ने भेजा है, लिहाजा ये तो मैंने अब ले लिया है और थान तुम्हें मैं इसलिए नहीं दूंगी क्योंकि मैं तुम्हें जानती ही नहीं हूँ कि तुम कौन हो। ना अब वो उसको बुर्का देती है, ना ही थान देती है। बुढ़िया बहुत जोर लगाती है, उसे बातों ही बातों में कायल करने की कोशिश करती है, लेकिन बीवी उसकी बातों में नहीं आती।
اب بڑھیا جاتے ہوئے کہتی ہے اگر تھان نہیں دینا تو مجھ کو برقع ہی دے دو تاکہ تمہارے خاوند کو میں واپس کر دوں۔ اب بیوی اس کو نہ برقع دیتی ہے نہ ہی تھان دیتی ہے، چونکہ وہ سمجھ جاتی ہے کہ یہ میرے ساتھ کوئی دھوکہ کرنے آئی ہے۔ اب عزیز طلباء، جیسے ہی بڑھیا اپنی باتوں سے اس کو قائل نہیں کر پاتی تو وہ سوچتی ہے کہ اب ملازم بھی آنے والا ہے، اگر ملازم میرے پیچھے آ گیا تو پولیس کے حوالے کرنا پڑے گا، میں پولیس کے حوالے اگر ہو گئی تو وہاں پر جیل میں گلتی سڑتی رہوں گی، لہٰذا حکمت اسی میں ہے یا میری بھلائی اسی میں ہے کہ میں اسی وقت یہاں سے نکل لوں۔ جیسے ہی بڑھیا وہ وہاں سے نکلتی ہے تو پورے شہر میں یہ بات مشہور ہو جاتی ہے کہ اس شہر میں ایک بڑھیا ایسی ہے جو دھوکہ دہی سے لوگوں سے چیزیں یا سامان لوٹتی ہے، وہ گھس آئی ہے، تمام کا تمام شہر چاقو چوبند ہو جاتا ہے۔ عزیز طلباء، دیکھیے ایک عقل مند بیوی نے کس طرح اپنے خاوند کا نقصان ہونے سے بچا لیا کہ نہ وہ اس بڑھیا کی باتوں میں آتی ہے اور نہ ہی اس کو کپڑا اور تھان اس کے حوالے کرتی ہے۔ اس کہانی سے اب نتیجہ یہ نکلتا ہے، وہ بھی لکھا جا چکا ہے کہ عقل مندی بڑی نعمت ہے۔ امید کرتا ہوں یہ کہانی آپ کو سمجھ آ چکی ہوگی۔ عزیز طلباء، اب ہم بڑھتے ہیں کہانی نمبر 10 کی طرف، جس کا عنوان ہے دودھ میں پانی، اور اس کا پہلا نقطہ ہے گوالے کا دودھ میں پانی ملانا۔ عزیز طلباء، ایک گوالا تھا جو ایک پہاڑ کے دامن میں رہتا تھا، اور وہاں پر ہی اس کے پاس کافی زیادہ گائیں تھیں، ان کو قریب ہی سے گھاس وغیرہ کاٹتا کھلاتا اور شام ہوتے ہی ان کا دودھ دھوتا اور اس میں بہت سا پانی ملا دیتا تھا۔ پھر کیا کرتا تو دودھ کو لے کر قریب کے ایک قصبے جاتا، اندھیرے میں دودھ بیچتا اور صدا لگاتا خالص دودھ کی، اور اس میں ساتھ ہی پانی ملا ہوا دودھ لوگوں کو بیچ دیا کرتا تھا اور بہت سے پیسے کماتا۔ جیسے ہی دودھ بیچ کے فارغ ہوتا، اپنی ضرورت کی چیزیں خریدتا اور واپس اپنے مکان یا اپنے گھر میں آ جاتا۔ پھر کیا ہوتا ہے، گاہکوں کی شکایت پر کام نہ کرنا۔ گاہک اس سے روز شکایت کرتے کہ بھائی تم خالص دودھ کی صدا لگاتے ہو لیکن ہمیں پانی ملا ہوا دودھ بیچ کر چلے جاتے ہو، ہم لوگ کیا کریں، خالص دودھ بیچا کرو۔ تو ان کی باتوں کو وہ ایک کان سنتا اور دوسرے کان نکال دیتا کہ ان کی شکایت پر کسی قسم کا بھی وہ اثر نہیں کرتا تھا، بلکہ مذاقاً یہ کہا کرتا تھا کہ دودھ میں پانی کا ہونا ایک قدرتی امر ہے، میں کون پانی ملانے والا ہوں، لہذا لوگوں کی شکایات کو وہ کسی خاطر میں نہیں لاتا تھا۔ پھر ہوتا کیا ہے کہ ایک عرصہ گزر گیا، وہ یہی کام کرتا رہا، دودھ میں پانی ملاتا رہا، لالچ میں گوالے کا مزید پانی ملانا، اور چونکہ پیسے وہ کما رہا تھا، اس کے پاس بہت زیادہ مال آ رہا تھا، تو وہ زیادہ پیسے کمانے کی لالچ میں دودھ میں مزید پانی ملانا اس نے شروع کر دیا، اور یہ لالچ اس کا دن بدن بڑھتا ہی چلا جا رہا تھا۔ پھر کیا ہوتا ہے عزیز طلباء کہ شدید بارش کا برسنا، ہر چیز کا پانی میں بہہ جانا۔ ایک دن پھر سیاہ بادل آسمان پر چھا جاتے ہیں، کالی گھٹائیں اٹھتی ہیں، اور وہ کالی گھٹائیں سورج کو اپنی لپیٹ میں لے لیتی ہیں۔ یوں سمجھ لیجئے کہ ہر طرف بادلوں کا ایک شامیانہ تن جاتا ہے۔ پھر کیا ہوتا ہے، جیسے ہی گھٹاؤں کا اٹھنا دیکھتا ہے تو گوالا بہت خوش ہوتا ہے کہ اب بارش برسے گی تو یہ وادی پانی سے تر ہو جائے گی، بہت زیادہ گھاس اگے گی، اور میں اپنی گائیں ہیں جو ان کو کھلاؤں گا اور زیادہ دودھ مجھے ملے گا، اور اس میں پانی ملا کر جب میں بیچوں گا تو مزید مال بنا سکوں گا۔ لیکن ہوتا اس کی سوچ کے برعکس ہے، بارش بہت زیادہ برستی ہے اور اتنا سیلاب آتا ہے، اتنا سیلاب آتا ہے کہ اس کی گائیں اور ساتھ ساتھ اس کے گھر میں جو بھی اس نے مال جمع کیا ہوتا ہے سب اپنے ساتھ بہا کر لے جاتا ہے۔ اب سیلاب کو جیسے ہی وہ دیکھتا ہے تو بے ساختہ یہ کہتا ہے کہ اتنا پانی نہ میں نے کبھی زندگی میں اتنا سیلاب دیکھا اور نہ ہی کبھی میں نے سنا ہے، نہ جانے اتنا پانی کہاں سے آ جاتا ہے۔ اور یہ ہوتا کیوں ہے عزیز طلباء کہ یہ بے ایمانی اور بد دیانتی کی سزا ہے، اس کو اس کی بے ایمانی اور بد دیانتی کی سزا ملتی ہے جب وہ سیلاب کا شکوہ کرتا ہے اور کہتا ہے نہ جانے اتنا پانی کہاں سے آ جاتا ہے، تو پھر ایک عقل مند اس کے پاس کھڑا ہو کر اس کو یہ بات بتلا کر جھنجھوڑتا ہے کہ یہ وہی پانی ہے جو تم دودھ میں ملایا کرتے تھے،
خدا نے اسی پانی کو سیلاب بنایا اور تمہیں بے ایمانی اور بددیانتی کی سزا دی ہے۔ دودھ اللہ تعالیٰ کی ایک بہت بڑی نعمت ہے، لیکن جب اس میں ملاوٹ کی جاتی ہے اور مال بنانے کے لیے لالچ کی غرض سے لوگوں کو دیا جاتا ہے، مال تو بن جاتا ہے لیکن اللہ کو یہ جو کام ہے یہ پسند نہیں آتا۔ تو اس کہانی سے ہمیں یہ پتہ چلتا ہے جو لوگ بددیانتی کرتے ہیں یا دھوکہ دہی ملاوٹ کرتے ہیں ہمیشہ نقصان اٹھاتے ہیں، اور اس کا نتیجہ یہ نکلتا ہے کہ لالچ بری بلا ہے، یا یہ بھی نتیجہ نکل سکتا ہے کہ بددیانتی کا انجام برا ہوتا ہے۔ عزیز طلباء، یہ تو تھی کہانی نمبر 9 اور 10 جو آپ کے سامنے میں نے بیان کی ہے اور نتیجہ بھی لکھا جا چکا ہے۔ اس کے جتنے بھی اہم نکات ہیں یہ جو آپ کے سامنے درج کر دیے گئے ہیں، انہی نکات کو آپ ایک ایک کر کے ایکسپلین کریں گے یا ان کی تشریح کریں گے، آپ کی ایک کہانی بن جائے گی۔ انشاءاللہ اگلے لیکچر میں بقیہ کہانیوں کے ساتھ حاضر ہوں گے۔ آپ کی سماعتوں کا بہت